والموجبت الجزئیت تنعکس الى موجبت جزئیت کقولنا بعض الحیوان انسان ینعکس الى قولنا بعض الانسان حیوان وقد يورد على انعکاس الموجبت الجزئیت کنفسها ایراد وهو ان بعض الودد فی الحائط صادق وعکسه اعنی بعض الحائط فی الودد غیر صادق. عکس مستوی کی بحث چل رہی ہے اور آپ نے پڑھا تھا عکس مستوی یا عکس مستقیم کسے کہتے ہیں کہ موضوع کو محمول بنا دیا جائے اور محمول کو موضوع بنا دیا جائے اور ساتھ صدق اور کیف میں بقا ہونی چاہیے. صدق یعنی پہلا اگر صادق ہے تو جو عکس بنایا گیا ہو وہ بھی کیا ہونا چاہیے صادق, اور نیز کیف میں بھی بقا ہو یعنی اگر پہلا موجبہ ہے تو دوسرا بھی موجبہ ہو اور اگر پہلا سالبہ ہے تو دوسرا بھی سالبہ ہو. چنانچہ بتلا رہے ہیں کہ موجبہ جزیہ جو ہے یہ منعکس ہوتا ہے موجبہ جزیہ کی طرف کا قولنا بعض الحیوانی انسان, جیسے کہ ہمارا قول بعض حیوان انسان ہیں یہ منعکس ہوتا ہے ہمارے قول بعض الانسان حیوان, بعض انسان حیوان ہیں. تو دیکھیے حیوان تھا اصل کے اندر موضوع اور انسان تھا محمول, اس کا عکس بنایا انسان کو موضوع بنا دیا گیا اور حیوان کو محمول بنا دیا گیا. تو دیکھیے سالبہ موجبہ جزیہ کا عکس موجبہ جزیہ ہی آیا. وقد يورد على انعكاس الموجبة الجزئية كنفسها ايراد, اور تحقیق وارد کیا گیا ہے على انعكاس الموجبة الجزئية موجبہ جزئیہ کے منعکس ہونے پر کنفسها اپنی ہی ذات کی طرح, یعنی موجبہ جزئیہ کا جو عکس اپنی ہی ذات کی طرح یعنی موجبہ جزئیہ ہی آتا ہے اس پر وارد کیا گیا ہے ایراد ایک اعتراض. کیا وارد کیا گیا ہے اس پر؟ اس پر ایک اعتراض کیا گیا ہے. وہ ہوا انا, اور وہ اعتراض یہ کہ بعض الوتد فی الحائط صادق. یہ دیکھیے یہ اصل ہے بھائی, وتد یہ کیل کو کہتے ہیں, کیل بھائی میخ, سمجھ میں آئی بات؟ تو بعض الوتد فی الحائط, اور حائط کہتے ہیں دیوار کو, بعض الوتد فی الحائط کیل کا کچھ حصہ دیوار میں ہے. کیا معنی ہوا بعض الوتد؟ بعض الوتد کچھ کیل یعنی کیل کا کچھ حصہ فی الحائط دیوار میں ہے. بھائی دیوار میں کیل لگا ہوا ہے تو کچھ حصہ اس کا دیوار سے باہر ہے اور کچھ حصہ دیوار کے اندر ہے. تو یہی بتلا رہے ہیں کہ کیل کا کچھ کیل جو ہے وہ دیوار کے اندر ہے, یہ صادق ہے بھائی. وعکسہ, اور اس کا عکس بھائی, عکس اب کیا کرنا تھا؟ موضوع کو محمول اور محمول کو موضوع بنانا ہے, اور صدق اور کیف کو برقرار رکھنا ہے. تو یہاں دیکھیے صدق برقرار نہیں رہے گا. وعکسہ, اور اس کا عکس آنی یعنی کہ بعض الحائط فی الوتد, پہلے تھا بعض الوتد فی الحائط, اب کیا کر دیا؟ بعض الحائط فی الوتد کچھ دیوار, دیوار کا کچھ حصہ فی الوتد کیل میں ہے, یہ اب صادق نہیں آ رہا. غیر صادق یہ صادق نہیں, کیل کا کچھ حصہ تو دیوار میں ہے یہ تو ٹھیک ہے, لیکن دیوار کا کچھ حصہ کیل میں ہے ایسا تو نہیں ہے. تو دیکھیے آپ نے کہا تھا موجبہ جزیہ کا عکس موجبہ جزیہ ہی آتا ہے, ہم نے بھی یہاں موجبہ جزیہ کا عکس موجبہ جزیہ بنایا لیکن وہ صادق ہی نہیں آ رہا. والجواب, جواب یہ بھائی, جواب اس کا یہ دیں گے کہ آپ نے عکس ہی صحیح نہیں بنایا, عکس ہی صحیح نہیں بنایا. کس طرح؟ کہ دیکھیے اصل کیا تھا, بعض الوتد فی الحائط,
آپ نے وتد اس موضوع کو اٹھا کر محمول بنا دیا، اور محمول کیا تھا؟ آپ نے الحائط کو اٹھایا اور اس کو کیا بنا دیا؟ موضوع. حالانکہ محمول یہاں الحائط نہیں بلکہ فی الحائط ہے بھائی. کیا ہے؟ فی الحائط، حرف جر بھی اس کے ساتھ ملا ہوا ہے. اس سمیت اٹھا کر آپ کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ موضوع بنانا چاہیے تھا، پھر یہ درست بنتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ آپ سمجھے کہ شاید یہاں صرف حائط یہ محمول ہے، اور اس کے اعتبار سے آپ نے صرف الحائط کو مقدم کیا، تو حالانکہ فی الحائط سارے کو مقدم کرتے تو پھر عقد صحیح بنتا بھائی. معلوم ہوا آپ نے عقد صحیح طریقے سے بنایا ہی نہیں. والجواب، اور جواب یہ ہے کہ انا لا نسلم ان عقد هذه القضیه ما قلتا، ان لا نسلم، ہمیں یہ بات تسلیم نہیں ہے کہ ان عقد هذه القضیه ما قلتا، کہ اس قضیہ کا عقد ما وہ ہے، قلتا جو آپ نے کہا، جو آپ نے، ہمیں یہ بات تسلیم نہیں ہے کہ اس قضیے کا، یعنی بعض وہ جو اصل تھا بعض الوتد فی الحائط، اس کا عقد جو ہے ما قلتا وہ ہے جو آپ نے کہا. مین یعنی کہ بعض الحائط فی الوتد، یہ جو عقد آپ نے کہا یہ ہمیں تسلیم ہی نہیں اس کا عقد ہے، بل عقدہ، بلکہ اس کا عقد جو ہے بعض ما فی الحائط وتد، بعض وہ جو دیوار میں ہے، وتد وہ کیل ہے، میخ ہے، بعض وہ جو دیوار میں ہے بھائی، دیوار میں اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، اینٹ ہے، سیمنٹ ہے وغیرہ، تو وہ جو چیزیں دیوار میں ہیں ان میں سے کچھ کیا ہے؟ کیل بھی ہے، کیل کا بھی کچھ حصہ ہے، وہ بھی کس میں ہے؟ دیوار. جیسے یہ اور چیزیں ہیں اسی طرح یہ کیل کا بھی کچھ حصہ دیوار میں ہے. تو یہ بعض ما فی الحائط، بعض وہ جو دیوار میں ہیں، وتدن وہ کیا ہے؟ وہ کیل ہے. اب سمجھ میں آیا مانا بھائی؟ اور یہ تو صادق ہے، تو یہ ہے اس کا عقد بھائی. اصل کیا تھا؟ بعض الوتد فی الحائط، اور عقد کیا بنایا؟ بعض ما فی الحائط وتدن بھائی، بعض وہ جو دیوار میں ہے کیل ہے. ولا مریۃ فی صدقہ، مریا کہتے ہیں شک کو بھائی، شک. ولا مریۃ فی صدقہ، اور کوئی شک نہیں ہے اس کے صدق میں، اس کے سچا ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. کہ بعض ما فی الحائط وتدن، بعض وہ جو دیوار میں ہے وہ کیل ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جواب اچھی طرح. وباقی مباحث العقوس من عقد المؤجحات والشرطیات فمذکور فی المطولات، اور عقدوں کی باقی بحثیں من عقد المؤجحات والشرطیات، اور عقدوں کی باقی بحثیں یعنی کہ موجہات اور شرطیات کے جو عقد ہیں، فمذکور فی المطولات، پس وہ مذکور ہیں مطولات بڑی کتابوں میں. وہ تو انہوں نے مختصراً انہوں نے آپ کو عقد کی بحث بتلا دی قضیہ حملیہ سے کرتے ہوئے، اور چاروں صورتیں ذکر کر دیں، سالبہ کلیہ، سالبہ جزیہ، موجبہ کلیہ اور موجبہ جزیہ، اور جو ایک تو اعتراضات ہوتے تھے وہ بھی ساتھ ذکر کر دیے ان کے جوابات کے ساتھ. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ سالبہ کلیہ کی کا عقد سالبہ کلیہ ہی آتا ہے، اور سالبہ جزیہ کا عقد آتا ہی نہیں، وہ لازم نہیں ہے کیونکہ بعض صورتوں میں غلط ہو جاتا ہے. اور موجبہ کلیہ اور موجبہ جزیہ دونوں کا عقد موجبہ جزیہ آتا ہے، موجبہ کلیہ کا عقد بھی موجبہ جزیہ، اور موجبہ جزیہ کا عقد بھی موجبہ جزیہ ہی آتا ہے. اب آگے عقد نقیض کی بات آئے گی. عقد نقیض، بس اتنا یاد رکھیے بھائی، آسان سی بات ہے. عقد نقیض جو ہے نام سے ہی ظاہر ہے، نقیض بھائی، نقیض آیا اس میں. اس میں
یاد رکھیے اولاً دو طریقے ہیں، ایک متقدمین کا طریقہ ہے، ایک متاخرین کا. متقدمین بھئی وہ جو پہلے گزرے ہیں فلاسفہ اور مناطقہ، ان کا، وہ جو پرانے مناطقہ اور فلاسفہ ہیں ان کا ایک طریقہ ہے، ایک جو بعد کے زمانے والے تھے ایک ان کا طریقہ ہے بھائی، ایک متقدمین کا اور ایک متاخرین کا. متقدمین جو پہلے والے تھے، متاخرین جو بعد والے ہیں زمانے کے اعتبار سے، تو دونوں کا الگ الگ طریقہ ہے. البتہ یہ صرف متقدمین کے طریقے کو ذکر کریں گے، متقدمین کا طریقہ. اور اس میں بھائی عکس مستوی میں تو آپ کیا کرتے تھے جی؟ موضوع کی جگہ محمول اور محمول کی جگہ موضوع، مع بقاء الصدق والکیف. اب موضوع کی جگہ موضوع کو اٹھا کر مؤخر نہیں کرنا، بلکہ موضوع کو پہلے پکڑیں، اس کی نقیض بنا لیں، پھر اس کو مؤخر، نقیض کو مؤخر کر دیں. محمول کو پکڑیں، اس کی نقیض بنا لیں، اور پھر اس کی نقیض کو مقدم کر دیں. مع بقاء الصدق والکیف باقی اسی طرح ہے. یہاں پہلے کیا کرنا پڑے گا، موضوع اور محمول کی نقیض نکالیں گے اور پھر ان کو مقدم و مؤخر کر دیں گے، جیسے عکس مستوی میں تھا بھائی مقدم اور مؤخر. اور جہاں جیسے وہاں صدق اور کیف کی بقا ضروری تھی، یہاں بھی صدق اور کیف کی بقا، یعنی پہلا اگر صادق ہے تو دوسرا عکس کو بھی کیا ہونا چاہیے، صادق ہونا چاہیے. اور اگر پہلا موجبہ ہے تو دوسرا بھی عکس بھی موجبہ ہو، اور اگر پہلا سالبہ ہے تو عکس بھی کیا ہونا چاہیے، سالبہ. باقی سارا وہی، صرف اتنا فرق ہے کہ وہاں موضوع ہی کو اٹھا کر محمول بناتے تھے اور محمول کو اٹھا کر موضوع. یہاں پہلے کیا کرنا ہے، موضوع اور محمول کی نقیض بنا لیں گے اور پھر ان کی جگہ اسی طرح بدل دیں گے بھائی. تو مثلا موضوع ہو انسان تو اس کی نقیض آئے گی لا انسان، موضوع اگر ہے حیوان تو اس کی نقیض آئے گی لا حیوان. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو نقیض وہی اسی کے ساتھ لا کا لفظ لگا دیں تو نقیض اس کی تیار ہو جائے گی. قلم کی نقیض کیا آئے گی، لا قلم. کتاب کی نقیض کیا آئے گی، لا کتاب. لا انسان کی نقیض کیا آئے گی، انسان آئے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی، بس آسان سا طریقہ ہے بھائی. اور یہ فرق ہے بھائی دوسرے بھائی، عکس مستوی میں جو سالبہ کا حکم تھا وہ یہاں موجبہ کا ہوگا، اور وہاں جو موجبہ کا حکم تھا وہ یہاں سالبہ کا ہوگا. توجہ ہے، وہاں جو سالبہ کا حکم تھا یہاں موجبہ کا، اور وہاں جو موجبہ کا حکم تھا یہاں سالبہ. وہاں سالبہ کا کیا حکم تھا، وہاں سالبہ کلیہ کا عکس سالبہ کلیہ آتا تھا اور سالبہ جزیہ کا عکس آتا ہی نہیں تھا. یہاں وہی حکم موجبہ کا ہے، موجبہ کلیہ کا عکس یہاں موجبہ کلیہ آئے گا اور موجبہ جزیہ کا عکس نہیں آئے گا. اور وہاں پر عکس مستوی میں موجبہ کلیہ اور موجبہ جزیہ دونوں کا عکس موجبہ جزیہ آتا تھا. کس کا، موجبہ کلیہ اور موجبہ جزیہ دونوں کا عکس موجبہ جزیہ. یہاں وہی بات سالبہ میں ہوگی، سالبہ کلیہ اور سالبہ جزیہ کا عکس سالبہ جزیہ آئے گا بھائی. سالبہ کلیہ اور سالبہ جزیہ دونوں کا عکس سالبہ جزیہ آئے گا بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بس باقی آسان بات ہے بھائی. فصل ای ھذا فصل عکس النقیض، نقیض کا عکس نقیض بھائی. عکس النقیض عکس نقیض، هو جعل نقیض الجزء الاول من القضیۃ ثانیا ونقیض الجزء الثانی اولا مع بقاء الصدق والکیف. هو جعل نقیض الجزء الاول،
وہ بنانا ہے جزء اول کی نقیض کو. جزء اول کیا ہے؟ موضوع. یعنی اس موضوع کی نقیض کو بنانا. من القضیتی قضیے میں سے ثانیاً کیا بنا دینا؟ ثانی یعنی کیا بنا دینا؟ محمول. جزء اول یعنی موضوع کی نقیض قضیے میں سے موضوع کی نقیض کو ثانی بنا دینا یعنی محمول بنا دینا. ونقیض الجزء الثانی اولاً, اور جزء ثانی یعنی محمول کی نقیض کو اول بنا دینا یعنی موضوع. مع بقاء الصدق والکیفی, ساتھ بقاء صدق اور کیف کے, کہ صدق اور کیف اسی طرح باقی ہو. ھذا اسلوب المتقدمین, یہ متقدمین کا طریقہ ہے. فتنعکس الموجبۃ الکلیۃ بھذا العکس کا نفسہا, پس منعکس ہوگا موجبہ کلیہ اس عکس کے ساتھ کا نفسہا اپنی ہی ذات کی جیسا, اپنے ہی ذات کے مثل وہ منعکس ہوگا. کون بھائی؟ موجبہ کلیہ, اپنی ہی ذات کی طرح اس کا عکس آئے گا. یعنی کیا آئے گا؟ موجبہ کلیہ ہی آئے گا. کا قولینا, جیسے کہ ہمارا قول, کل انسان حیوان. جی بنائیے آپ کل, ادھر دیکھیے بھائی, کل انسان حیوان. موضوع کیا؟ انسان. اس کی نقیض بنائیے لا انسان. محمول کیا ہے؟ حیوان. اس کی نقیض بنائیے لا حیوان. اب جگہ بدل دیں, موضوع تھا ادھر انسان اور محمول تھا حیوان. کل لا حیوان لا انسان. کل لا حیوان, ہر لا حیوان لا انسان. ہر لا حیوان, بھائی حیوان کے علاوہ دنیا بھر کی جتنی چیزیں ہیں وہ لا حیوان میں داخل. سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ قلم بھی کیا ہے؟ لا حیوان. کتاب بھی کیا ہے؟ لا حیوان. یہ پنکھا بھی کیا ہے؟ لا حیوان. گاڑی بھی کیا ہے؟ لا حیوان. تو حیوان کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ کس میں آ گئیں؟ لا حیوان میں آ گئیں. اور کیا عکس بنا؟ کیا عکس بنا؟ کل لا حیوان لا انسان. یعنی جو بھی لا حیوان ہے وہ لا انسان ہے. اور صادق ہے یا نہیں؟ صادق ہے, کیونکہ انسان تو لا حیوان. جی جو چیز بھی لا حیوان ہے وہ کیا ہے؟ لا انسان. محمول بھی تو لا انسان ہے. انسان کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ کیا ہیں؟ لا انسان ہے. انسان کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ کیا ہیں؟ لا انسان ہے. تو جو بھی لا حیوان ہے کہتے ہیں وہ لا انسان بھی ہے. بھائی وہ کیا ہے؟ اچھا یہ بتائیے, لا حیوان عام ہے کہ لا انسان عام ہے؟ جی یاد رکھو, صرف حیوان اور انسان کو دیکھو. حیوان عام ہے کہ انسان عام ہے؟ حیوان عام ہے, کیونکہ حیوان گدے پر بھی صادق آ رہا ہے, گائے پر بھی, بکری پر بھی, انسان ان پر صادق نہیں آ رہا. تو حیوان ہوا عام, انسان ہوا خاص. نقیض میں اس کا عکس ہو جائے گا, جو عام تھا وہ خاص بن جائے گا اور جو خاص تھا وہ عام بن جائے گا. آپ دیکھیے, لا انسان, لا گدھا لا انسان ہے یا نہیں؟ وہ لا انسان ہے. گائے وہ لا انسان ہے. بکری, لیکن وہ لا حیوان نہیں. دیکھو وہ تو حیوان ہے تو لا حیوان نہیں. تو لا انسان کا دائرہ وسیع ہو گیا اور لا حیوان کا دائرہ اس کے مقابلے میں کم ہوا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں جیسے ہمارا قول ہے, کل انسان حیوان, ہر انسان حیوان ہے. ینعقص الی قولنا, یہ منعقص ہوتا ہے ہمارے قول, کل لا حیوان لا انسان, ہر لا حیوان لا انسان ہے.
والموجبت الجزئیت لا تناقص بهذا العکس، اور موجبہ جزیہ وہ مناقص نہیں ہوتا اس عکس کے ساتھ، لأن قولنا اسی کیونکہ ہمارا قول بعض الحیوان لا انسان، بعض حیوان کیا ہیں لا انسان ہے، بعض حیوان لا انسان ہے، بکری ہے یہ لا انسان ہے، گائے ہے لا انسان ہے، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو بعض حیوان لا انسان ہے، صادق یہ صادق ہے، وعکسہ اور اس کا عکس جو ہے، آنی یعنی کہ بعض الانسان لا حیوان، بھائی ادھر موضوع کیا آیا تھا حیوان، اس کی نقیض کیا تیار کی آپ نے لا حیوان، دیکھیے لا حیوان آ رہا ہے آگے عکس میں، اور پیچھے محمول تھا لا انسان، اس کی نقیض کیا آئے گی انسان، تو کیا بنا بعض الانسانی لا حیوان، بعض انسان لا حیوان ہیں، یہ صادق نہیں، کیونکہ تمام انسان حیوان ہے، کوئی بھی لا حیوان نہیں ہے، تو کہتے ہیں لأن قولنا بعض الحیوان لا انسان صادق، اسی کیونکہ ہمارا قول بعض حیوان وہ لا انسان ہے یہ صادق ہے، وعکسہ اور اس کا عکس، اعنی یعنی کہ بعض الانسان لا حیوان کاذب، بعض انسان لا حیوان ہے یہ اس کا عکس جو ہے یہ کاذب، یہ کاذب ہے، وسالبت الکلیت تنعکس الی سالبت جزئیت، اور سالبہ کلیہ وہ منعکس ہوتا ہے سالبہ جزیہ کی طرف، میں نے بتلایا تھا سالبہ کلیہ اور سالبہ جزیہ دونوں کا عکس کیا آئے گا سالبہ جزیہ، تو کہتے ہیں سالبہ کلیہ منعکس ہوگا سالبہ جزیہ کی طرف، تقول وہ آپ کہتے ہیں لا شیء من الانسان بفرس، لا شیء من الانسان بفرس، موضوع کیا ہے الانسان، محمول کیا ہے فرس، اور دونوں کا اس دونوں کی نقیض نکالیں، انسان کی نقیض کیا لا انسان، فرس کی نقیض کیا لا فرس، چنانچہ کہتے ہیں وتقول فی عکسہ بہذا العکس، اور اس کے عکس میں آپ کہیں گے بہذا العکس، یہ عکس بھائی اس کے عکس میں یہ عکس آپ کہیں گے بعض لا فرسی لیس بلا انسان، دیکھا لا فرس اور لا انسان لے آئے، بعض لا فرسی لیس بلا بعض لا فرس جو ہیں، بعض لا فرس لیس بلا انسان، وہ لا انسان نہیں بلکہ کیا ہیں انسان، بھئی انسان فرس ہے یا لا فرس ہے لا فرس ہے، تو یہ بھی یہی اس بات دیکھیے کتاب بھی لا فرس انسان بھی، معلوم ہوا کچھ لا فرس انسان ہیں اور کچھ لا فرس انسان کے علاوہ ہیں، یہی بات کر رہے ہیں بعض لا فرس لیس بلا انسان، بعض لا فرس لا انسان نہیں ہے بلکہ انسان ہے، الا جزیت ان جزیہ کی طرف بھائی، اس یہ آپ صاحب کہیں گے جزیہ کی طرف، یعنی جزیہ بنے گا بھائی، ولا تقولوا اور یہ نہیں کہیں گے بھائی، بات کیا چل رہی ہے سالبہ کلیہ کا عکس سالبہ جزیہ آئے گا، جیسے ابھی ہم نے بنایا سالبہ کلیہ کا عکس سالبہ کلیہ نہیں آئے گا، جیسے آگے یہ مثال ذکر کر رہے ہیں سالبہ کلیہ کا عکس سالبہ کلیہ ہی بنائیں گے، اصل کیا تھا لا شیء من الانسان بفرس، یہ تو تھا سالبہ کلیہ، کہتے ہیں اس کا عکس اس کے عکس میں ولا تقولوا آپ یہ نہیں کہیں گے لا شیء من لا فرس بلا انسان، کوئی بھی لا فرس لا انسان نہیں ہے، کوئی بھی لا فرس لا انسان نہیں ہے، یہ کتاب کیا ہے فرس ہے یا لا فرس ہے لا فرس، اور انہوں نے کہا کوئی بھی لا فرس لا انسان نہیں بلکہ وہ کیا ہے معلوم انسان ہے، تو اب کتاب بھی لا فرس ہے، یہ انسان ہے یا لا انسان ہے، تو یہ لا فرس بھی ہے اور لا انسان بھی ہے، اور یہ کیا کہہ رہے ہیں کوئی بھی لا فرس لا انسان نہیں ہے، حالانکہ یہ لا فرس کیا ہے لا انسان ہے، صورت سمجھ میں آ گئی، تو یہ نہیں کہیں گے
کہ لا شیء من ال تو صالبہ کلیہ کا عکس صالبہ کلیہ نہیں کہیں گے، لصدق نقیزہ بوجہ اس کی نقیز کے صادق آنے کے. ادھر دیکھیے بھائی، ادھر نقیز بناؤ، طریقہ یاد ہے یا بھول گیا؟ لا شیء من اللہ فرسی بلا انسان، اس کی نقیز بنائیں. یہ کلیہ ہے یا جزیہ ہے؟ لا شیء من اللہ فرسی بلا انسان صالب موجب کلیہ ہے جزیہ ہے؟ کلیہ ہے. لا شیء کے سور ہے صالبہ کلیہ کا بھائی. اچھا، اور موجبہ ہے صالبہ ہے؟ صالبہ ہے. نقیض میں کیا کرتے تھے؟ صالبہ کو موجبہ بناتے تھے، اس کی نقیض اور موجبہ کی صالبہ. تو یہ صالبہ ہے، نقیض کیا بنائیں گے؟ موجبہ بنائیں گے. اور یہ بھی آپ نے پڑھا تھا کہ کم میں بھی اختلاف ہونا چاہیے. اگر ایک کلیہ ہے تو نقیض کو کیا ہونا چاہیے؟ جزیہ. اور اگر اصل جزیہ ہے تو نقیض کو کیا ہونا چاہیے؟ کلیہ. تو لہذا اس کی نقیض کیا آئے گی بھائی؟ نقیض، نقیض بنائیے. عکس نہیں، عکس نہیں، جگہ نہیں بدلنی، نقیض کی بات کر رہا ہوں. جی ایجاب، ایجاب لے کر آئیں. بعض اللہ فرسی لا انسان، دیکھا خود آگے بتا رہے ہیں کہ نقیض ہو، اس کی نقیض جو ہے آنی، یعنی کہ بعض اللہ فرسی لا انسان، بعض لا فرس لا انسان ہیں. کل جدار، جیسے کہ جدار دیوار ہے بھائی، دیوار یہ لا فرس بھی ہے، فرس ہے لا فرس ہے دیوار لا فرس، اور انسان ہے یا لا انسان ہے؟ لا انسان. تو دیکھیے بعض لا فرس وہ کیا ہے؟ لا انسان ہے، جیسے دیوار کے، اس پر یہ دونوں صادق آ رہے ہیں، لا فرس بھی اور لا انسان. تو دیکھیے بات یہ چل رہی ہے کہ صالبہ کلیہ کا عکس صالبہ جزیہ آئے گا، صالبہ کلیہ کا عکس صالبہ کلیہ نہیں آئے گا، کیونکہ صالبہ کلیہ کی نقیض صادق آ رہی ہے. اور آپ پڑھ چکے کہ اصل اور نقیض دو قضیہ ہو اور اس کی نقیض ہو، دونوں میں سے ایک صادق آ سکتا ہے، دونوں صادق نہیں آ سکتے بھائی، ایک صادق ہوتا ہے ایک. تو یہاں اس کی نقیض صادق آ رہی ہے، معلوم ہوا اصل صادق نہیں آ رہا بھائی. بعض اللہ فرس اللہ انسان، یہ صادق آ رہی ہے، اور اس کی نقیض یہ جو پہلے ذکر ہوئی لا شیء من اللہ فرس بلا انسان، یہ صادق نہیں، کیونکہ نقیض اور اصل میں سے تو ایک ہی ہمیشہ صادق آ سکتا ہے، دونوں صادق نہیں آ سکتے بھائی. والصالبۃ الجزئیۃ تنعکس الی صالبۃ جزئیۃ، اور صالبہ جزیہ منعکس ہوتا ہے کس کی طرف؟ صالبہ جزیہ کی طرف. کا قول کا، جیسے کہ آپ کا قول بعض الحیوانی لیس بھی انسان، بعض حیوان انسان نہیں ہے. جی اس کا عکس بنائیے، حیوان سے کیا بنا لیں گے؟ پہلے نقیض لا حیوان، اور انسان کی نقیض کیا بنا لیں گے؟ لا انسان. اچھا تو جگہ بدل دیجئے اور صلب کو اسی طرح رکھیے، بعض لا انسانی لیس بلا حیوانی. تو کہتے تنعکس منعکس ہوتا ہے الی قولک، آپ کے قول کی طرف، بعض لا انسانی لیس بلا حیوانی، ان کے بعض لا انسان وہ لا حیوان نہیں ہیں. بعض لا انسان وہ لا حیوان نہیں ہیں. لا انسان، گائے انسان ہے یا لا انسان؟ لا انسان. اور یہ حیوان ہے یا لا حیوان؟ یہ کیا ہے؟ حیوان ہے. اور تو ہم بھی کیا کہہ رہے ہیں، با یہ گائے لا انسان بھی ہے اور حیوان ہے، تو بعض لا انسان وہ لا حیوان نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ حیوان ہیں. تو کہتے ہیں کہ قولی کا بعض لا انسان لیس بلا حیوان، کل فرسی جیسے کہ گھوڑا ہے یا گائے ہے،
وعقوس الموجهات مذكورة في الكتب الطوال، اور موجهات کی عکسیں وہ مذکور ہیں، في الكتب الطوال لمبی کتابوں میں یعنی بڑی کتابوں میں، وہا ہنا قد تم مباحث القضايا واحكامها، اور یہاں پر تحقیق پوری ہو گئیں قضايا اور ان کے احکام کی بحثیں، قضايا اور ان کے احکام کی بحثیں یہاں پر پوری ہو گئیں. مصنف رحمہ اللہ نے عقص نقیس کے اندر متقدمین کے طریقے کو تو ذکر کیا لیکن متاخرین کا جو طریقہ ہے اس کو ذکر نہیں کیا. وجہ یہ کہ اس کی بحث بڑی طویل ہے اور نیز اس کے بارے میں آگے کیونکہ بحثیں نہیں کی جاتی اس وجہ سے اس کو ذکر نہیں کیا بھائی. اور مختصراً بس اتنا یاد رکھیں کہ متقدمین کے نزدیک تو عقص نقیز میں موضوع اور محمول دونوں کی نقیز بنا کر پھر ان کی جگہ تبدیل کی جاتی تھی، یہ تھا متقدمین کا طریقہ. جبکہ متاخرین کے نزدیک موضوع کو اسی طرح رکھتے ہیں اور محمول کی نقیز بنا کر پھر ان دونوں کی جگہ بدل دیتے ہیں بھائی. موضوع کو اسی طرح جوم کا تو مؤخر کر دیتے ہیں جبکہ محمول کی نقیز بنا کر اس کو مقدم کر دیا جاتا ہے، مع بقاء الصدق، صدق کی بقا کے ساتھ، کہ اگر پہلا صادق ہے تو یعنی اصل صادق ہے تو اس کی عکس نقیز بھی کیا ہونی چاہیے، صادق ہونی چاہیے. اور متقدمین کے نزدیک تو تھا کہ کیف بھی با اسی طرح کیف میں بھی بقا ہو گئی، اگر پہلا موجبہ تھا تو دوسرا بھی موجبہ ہو، پہلا سالبہ تھا تو دوسرا بھی سالبہ ہو عکس میں بھائی. جبکہ متاخرین کے نزدیک کیف میں مخالفت ہوگی بھائی، اگر پہلا موجبہ تھا تو دوسرا سالبہ، اور اگر پہلا سالبہ تھا تو دوسرا موجبہ بنائیں گے بھائی. تو یہ دو فرق ہوئے بھائی متقدمین اور متاخرین کے عکس نقیس میں. متقدمین کے نزدیک دونوں کی نقیز بنائیں گے جبکہ متاخرین کے نزدیک صرف محمول کی نقیز بنائیں گے بھائی. اور متقدمین کے نزدیک صدق کے ساتھ ساتھ کیف میں بھی بقا ضروری، جبکہ متاخرین کے نزدیک صدق میں تو بقا ہوگی لیکن کیف میں مخالفت ہوگی بھائی. چلیے بس، ھذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.